Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'd. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون. حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پیارے بچوں, پردہ نشین ماں اور بہنوں, آج کا موضوع جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ رؤیت ہلال ہے. یہ امت مسلمہ جو ایک اللہ کو اپنا معبود مانتی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانتی ہے, قرآن حکیم کو اللہ کی کتاب اور انسانی زندگی کے لیے دستور مانتی ہے, یہ بالکل انتشار اور افتراق میں مبتلا ہے. اذان مختلف اوقات میں ہوتی ہے, نمازیں مختلف اوقات میں پڑھی جاتی ہیں, لیلۃ القدر ایک رات نہیں بلکہ کئی راتیں فرض کر کے ایک رات کو کئی راتیں بنا دیتے ہیں. غور سے دیکھا جائے تو مسلمان ایک طرف جا رہا ہے اور اسلام ایک طرف جا رہا ہے. صراط مستقیم سے آج کا مسلمان پوری طرح ہٹ گیا ہے, الا ماشاء اللہ, اللہ نے جس کے اوپر رحم فرمایا ہے وہ اس راستے کے اوپر دنیا بھر کی مخالفتوں کے باوجود چلتا چلا جا رہا ہے. اس انتشار, افتراق اور اختلاف کی بنیاد صرف اور صرف مسلکی تعصب ہے. اپنے مسلکی تعصب کی بنیاد پر یہ لوگ اختلاف کو باقی رکھنا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اختلاف اگر
سب مل کر کے مٹانا چاہیں تو اختلاف مٹ نہیں سکتا. یہ مسلکی تعصب آڑے آ جاتا ہے اور امت مسلمہ ایک پلیٹ فارم پر جمع نہیں ہو پاتی، متحد نہیں ہو پاتی. اسی طرح عید اور بقرعید جو دو خوشی کے دن ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے ہمیں وہ دو عیدیں عطا فرمائی ہیں. مسلمان ان دو عیدوں پر اولاً قانع نہیں ہے، اس نے ایک تیسری عید بھی ایجاد کر لی ہے جسے وہ عید میلاد النبی کا نام دیتا ہے. ایک لیلۃ القدر پر وہ قانع نہیں ہے، بلکہ وہ درجہ اس نے 15ویں شعبان کی رات کو دے دیا ہے. عید اور بقرعید جو خوشی کے دن تھے، اس خوشی کے دن کو بھی اس افتراق اور انتشار نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. ایک اسٹیٹ میں تین تین دن عیدیں منائی جاتی ہیں. کوئی بھی باشعور آدمی یہ پوچھ سکتا ہے کہ یہ تین تین دن عیدیں کس دلیل کی بنیاد پر منائی گئی ہیں؟ اس کا جواب مخالف کے پاس کچھ بھی نہیں. روزوں کا وہی معاملہ ہے، کوئی ایک دن پہلے رکھ رہا ہے، کوئی ایک دن بعد رکھ رہا ہے. اسی بنیاد پر عیدیں بھی مختلف ہو جاتی ہیں، کوئی ایک دن پہلے مناتا ہے، کوئی ایک دن بعد مناتا ہے. اگر وہ چاہیں تو اتحاد ممکن ہے، ایک ساتھ سب مل کر کے روزہ بھی رکھ سکتے ہیں اور ایک ساتھ مل کر کے سب خوشی کا یہ تہوار عید بھی منا سکتے ہیں. غور کرتے ہیں ہم تو ہمیں یہ بات اچھی طرح معلوم ہو جاتی ہے کہ جہاں سے اسلام کا سورج طلوع ہوا ہے، اسلام کا چاند طلوع ہوا ہے، اگر اس کو مرکز مان کر کے، بنیاد مان کر کے ہم اپنا روزہ شروع کریں اور اپنی عید منائیں تو اتحاد ہو سکتا ہے. مرکز کو چھوڑ کر کے، سینٹر کو چھوڑ کر کے، بنیاد کو چھوڑ کر کے اگر ہم اپنے اپنے ملک کی رویتوں، اپنے اپنے اسٹیٹ کی رویتوں کا اعتبار کریں گے تو اختلاف رکھا ہوا ہے، یہ اختلاف کبھی بھی مٹنے والا نہیں ہے. رویت ہلال کا مسئلہ بالکل صاف اور واضح ہے، لیکن اس شخص کے لیے جو غور و فکر کرنے کے لیے تیار ہو، جو عمل کے لیے تیار ہو، جسے اختلاف سے نفرت ہو اور اتحاد سے محبت ہو، جو مسلکی تعصب کو چھوڑنے والا ہو، ذاتی انا سے دستبردار ہونے والا ہو، قرآن رہنمائی کرتا ہے، اس کی حدیث رہنمائی کرتی ہے، عقل رہنمائی کرتی ہے، فنون رہنمائی کرتے ہیں کہ مسلمان اگر چاہیں تو ایک دن رمضان کا آغاز کر سکتے ہیں اور سب متفق اور متحد ہو کر کے ایک ہی دن خوشی کا وہ تہوار جسے عید کہتے ہیں منا سکتے ہیں. آج ہم اسی موضوع پر بحث کرنے والے ہیں. لوگوں نے ہم سے اختلاف کرنے کے لیے طرح طرح کے ہیلے
طرح طرح کے بہانے، طرح طرح کے بوگس دلائل دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں اور دے رہے ہیں، حالانکہ ان کے ان دلائل کے اندر کوئی جان نہیں ہے۔ غور سے اگر دیکھا جائے تو ان کے پاس صرف اور صرف ایک ہی شوشہ ہے، اور وہ شوشہ ہے اختلاف مطلع کا۔ اس پوائنٹ کے اوپر ہم بعد میں بحث کریں گے، پہلے یہ دیکھیں گے کہ کیا قرآن حکیم اس بات کی تائید کرتا ہے کہ سعودی عرب، مکہ اور مدینہ کی رویت کو اختیار کر لیا جائے۔ سو اس سلسلے میں ہم وہ مشہور آیت اپنی نگاہوں کے سامنے جب لاتے ہیں تو وہ آیت فیصلہ کر دیتی ہے۔ آیت کریمہ اس طرح ہے، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَهِلَّةِ قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ، یہ لوگ آپ سے چاندوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو آپ فرما دیجئے کہ یہ چاند، یہ ہلال، یہ تمام عالم کے لوگوں کے لیے ٹائم ٹیبل ہے اور حج کے لیے بھی ٹائم ٹیبل ہے۔ اگر اس آیت کریمہ کو منطقی قیاس میں ڈھالا جائے تو قیاس یوں بنتا ہے کہ میقات عالم چاند ہے، یہ صغرا ہے، اور چاند میقات حج ہے، یہ کبرا ہے۔ اور منطق کا ایک طالب علم جانتا ہے کہ اس میں حد اوسط صغرا اور کبرا کے اندر چاند ہے، چاند کو جو کہ حد اوسط ہے صغرا اور کبرا کے اندر، اس کو اگر گرا دیا جائے تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ میقات عالم میقات حج ہے۔ تمام دنیا والوں کے لیے ٹائم ٹیبل حج کا ٹائم ٹیبل ہے، دنیا کے تمام لوگ اپنا ٹائم ٹیبل حج کے ٹائم ٹیبل کو سامنے رکھ کر کے اختیار کریں، بنائیں۔ اس کو جیومیٹریکل انداز میں یوں بھی بول سکتے ہیں، دو ایکویشنز بنا کر کے، کہ دا کریسنٹ مون از اے ٹائم ٹیبل فار دا پیپل آف دا ورلڈ، یہ تو پہلا ایکویشن ہوا۔ دوسرا، دا کریسنٹ مون از اے ٹائم ٹیبل فار دا حج، اور یہ جیومیٹری کا قاعدہ ہے کہ اگر دو ایکویشنز میں ایل ایچ ایس برابر ہو تو اس کا آر ایچ ایس برابر ہوتا ہے۔ وہاں بھی نتیجہ یہ نکلا کہ اے از اکول ٹو بی اینڈ اے از اکول ٹو سی، لہذا آر ضرب کرنے کے بعد نتیجہ یہ نکلا کہ بی از اکول ٹو سی، پروفڈ ہو جاتا کہ میقات عالم میقات حج ہے۔ جو ٹائم ٹیبل حج کا ہے وہی ٹائم ٹیبل دنیا کے تمام لوگوں کے لیے ہے، یہ تو قرآن حکیم کا فیصلہ ہے۔ اس آیت کریمہ کو میں نے پہلے منطقی قیاس میں ڈھالا اور اس کے بعد میں نے اسے جیومیٹریکل انداز سے پروف کیا۔ اب ہم احادیث شریفہ کو دیکھتے ہیں تو پہلی حدیث جو ہماری نگاہوں کے سامنے ہے وہ ترمذی کتاب الصوم کی ہے۔ حدیث اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الصوم یوم تصومون والفطر یوم تفطرون والاضحى یوم تضحون، رواہ ترمذی فی کتاب الصوم۔ حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو روزوں کے چیپٹر میں لائے ہیں جہاں روزوں کا بیان ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ اس دن ہے جس دن تم روزہ رکھتے ہو، افطار اس دن ہے، یعنی رمضان کا اختتام اس دن ہے جس دن تم رمضان کا اختتام کرتے ہو۔ روزہ
اس وقت پوری دنیا کے لیے شروع ہوگا جس دن تم روزہ رکھتے ہو. یہ مطلب ہوا الصوم یوم تصومون کا. روزہ اس دن ہے جس دن تم روزہ رکھتے ہو. اس کو ذرا پھیلا کر کہہ لو تو مطلب یہ ہوگا کہ روزے کا آغاز جس دن تم کرتے ہو اے میرے صحابہ جو مکہ اور مدینہ میں رہتے ہو, اسی دن دنیا کے تمام لوگ روزہ رکھیں گے. جس دن تمہاری چاند رات ہوگی ان کی چاند رات ہوگی, جس دن تم روزہ رکھو گے اسی دن دنیا کے تمام لوگ روزہ رکھیں گے. دوسرا ٹکڑا والفطر یوم تفطرون, اور روزہ چھوڑ دو گے. افطار کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ شام میں آپ نے روزہ کھول لیا تو صرف اسی کا نام افطار ہے, بلکہ افطار کا مطلب یہ ہے کہ روزہ توڑ دو گے یعنی روزہ ختم کر دو گے جس دن صحابہ کرام روزہ ختم کریں گے. حدیث پاک کو پھر سے دیکھیں, روزہ اس دن ہے جس دن تم روزہ رکھتے ہو, وہی دن معتبر مانا جائے گا جو تمہارا دن ہے. جس دن تمہاری چاند رات ہے دنیا کے تمام لوگوں کی وہی چاند رات ہوگی, جس دن تمہارا روزہ ہوگا دنیا کے تمام لوگوں کو روزہ اسی دن ہوگا. والفطر یوم تفطرون, اور جس دن رمضان ختم ہوگا تمہارا اس دن دنیا کے تمام لوگوں کا رمضان کا مہینہ ختم ہو جائے گا. یہ تو رمضان کے بارے میں بات کہی گئی. والاضحى یوم تضحون, اور عید قربان اس دن ہوگا جس دن تم لوگ عید قربان مناتے ہو, یعنی عید اور بقرعید اور روزے کی تاریخ کا لحاظ سعودی عرب کی تاریخ سے کیا جائے گا. یہ حدیث اس سلسلے میں بالکل واضح ہے, اس میں کسی طریقے کی کوئی پیچیدگی اور کوئی اغلاق نہیں ہے. دو حدیثوں کو اپنے سامنے رکھ لیں تو بات اور واضح ہو جاتی ہے. پہلی حدیث عن ابی قلابہ حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رایتمونی اصلی فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ فَلْيُؤَذِّن لَكُمْ أَحَدُكُمْ وَلْيَؤْمُكُمْ أَكْبَرُكُمْ رَوَاهُ الْبَيْهَقِ فِي سُنَنِ الْكُبْرَى. یہ روایت امام بیہقی سنن الکبریٰ کے اندر لائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. اب بتائیے یہ حکم کن لوگوں کے لیے؟ یہ حکم دنیا کے تمام لوگوں کے لیے ہے. جس طرح نبی نے نماز پڑھی ہے اس طرح پوری دنیا کے لوگوں کو نماز پڑھنا ہوگا. اگر کوئی نبی کے طریقے کے خلاف نماز ادا کرتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. صلوا کما رایتمونی اصلی کا خطاب پوری دنیا کے انسانوں سے ہے. پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ تمام لوگوں نے دنیا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ نہیں دیکھا ہے, چند لوگوں نے دیکھا ہے. اب ان چند لوگوں کے دیکھنے کی وجہ سے دنیا کے تمام لوگوں کو سن کر کے علم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نماز پڑھا کرتے تھے. تو دوسری بات یہ ثابت ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ چند لوگوں نے دیکھا, بقیہ دنیا کے تمام لوگوں نے سن کر کے اس کو تسلیم کیا. لہذا دیکھنا اور سننا دونوں برابر ہو گئے. اسی طرح اگر کوئی آدمی سعودی عرب سے یہ خبر دے کہ یہاں چاند نکل آیا ہے, یہاں رمضان کا آغاز کل سے ہو رہا ہے, یا یہاں عید کل منائی جائے گی, تو اس کا اعتبار کر کے ان کی باتوں کو سن کر کے ان کی خبر کا اعتبار کر کے ہم روزہ شروع کریں گے اور رمضان کو مکمل کر کے عید منائیں گے. اس لیے کہ جس
انداز سے سلو کما رائے تو مونی وسلی ہے، اسی انداز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ شروع کرنے کا بھی حکم دیا ہے اور اسی انداز سے رمضان کو ختم کرنے کا بھی حکم دیا ہے. کیسے؟ وہ حدیث کیا ہے؟ حدیث اس طرح ہے: حدثنا محمد بن زیاد قال سمعت ابا ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم او قال ابو القاسم صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فإن غبي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. رواہ البخاری فی کتاب الصوم. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الصوم ملا ہے. ذرا غور کیجئے، محمد ابن زیاد کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ کو یہ بیان فرماتے سنا کہ نبی نے کہا، راوی کو شک ہے کہ نبی نے کہا ایسا انہوں نے کہا، او قال ابو القاسم یا ابو القاسم نے کہا. احتیاط دیکھ رہے ہیں، حدیث بیان کرنے میں احتیاط دیکھیے راویوں کا کہ نبی کہا کہ ابو القاسم کہا، واضح نہیں ہے تو دونوں کو انہوں نے نقل کر دیا. کیا نبی نے کہا یا ابو القاسم نے کہا؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ سومو لرؤیتہ، جیسے وہاں سلو کما رائے تمونی وسلی، ایسے سومو لرؤیتہ، تم لوگ روزہ رکھو چاند کو دیکھ کر کے. وہ افطروا لرؤیتہ، تم لوگ رمضان کو ختم کر دو چاند دیکھ کر کے. یہ خطاب بینی سلو کما رائے تمونی وسلی کے خطاب کی طرح ہے. ہم کو مکہ اور مدینہ کے خبر کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں کے طریقوں کا علم ہوا، اسی طریقے سے اگر وہاں چاند دیکھ لیا جائے تو وہاں کے چاند دیکھنے کو معتبر سمجھ کر کے ہم لوگ یہاں روزہ شروع کریں گے اور وہاں کی رویت کے اوپر ہم رمضان کو ختم کر دیں گے اور عید منائیں گے. اس حدیث پاک کا آخری ٹکڑا، فَإِنْ غُبِّيَ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا عِدَّةَ شَعْبَانَ 30، یہ خطاب صحابہ کرام سے کہ اگر تم سے چاند کو چھپا لیا جائے، فَإِنْ غُبِّيَ عَلَيْكُمْ، اگر چاند چھپا لیا جائے تو شعبان کے مہینے کو 30 دن پورا کر لو، پھر اس کے بعد رمضان شروع کر دو. یہ خطاب جس طرح صحابہ کرام کو ہے، اسی طرح یہ خطاب پوری دنیا کے لوگوں کے لیے ہے. جس طرح سلو کما رائے تمونی وسلی کا خطاب پوری دنیا کے لیے ہے، وہ خطاب عام ہے تو روزے کے تعلق سے بھی یہ خطاب عام ہی ہے. اور یہ ہم قیاسن نہیں کہہ رہے بلکہ تمام علماء نے یہی کہا ہے. روضۃ الندیہ کے اندر نواب صدیق حسن خان رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ جو سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ والی روایت ہے، اس کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھ لو. کہتے ہیں کیا کہتے ہیں؟ وہی خطاب لجمیع الامہ، یہ خطاب دنیا کے تمام لوگوں کے لیے، پوری امت کے لیے ہے. فمن رآہ منہ فی ای مکان کان ذالک رؤیت لجمیعہم، اگر دنیا میں کسی بھی جگہ پر کسی ایک مومن نے چاند دیکھ لیا اور گواہی دے دی تو یہ پوری امت کے لیے دیکھنا مانا جائے گا، یہ تمام امت کی رؤیت تسلیم کی جائے گی. یہ بات الروضۃ الندیہ کے اندر نواب صاحب نے لکھی ہے. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مسوہ شرح موطأ کے اندر تو حضرت امام ابو حنیفہ کا قول نقل کر دیا ہے، وعند ابی حنیفہ یلزم مطلقاً، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہ روزہ لازم کر دیا جائے گا مطلق طور پر. یہ جملہ بتا رہا ہے کہ دنیا کے کسی مومن نے چاند دیکھ لیا تو اس کا یہ دیکھنا پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے دیکھنا مانا جائے گا، اس کی رؤیت جمیع امت کے لیے رؤیت مانی جائے گی. یہ شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی نے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل فرمایا ہے. امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ کا قول نیل الاوتار کے اندر موجود ہے، اذا رآہ اہل بلد
فقد رآہ المسلمون, اگر دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر کسی مسلمان نے اس کو دیکھ لیا تو سمجھو فقد رآہ المسلمون, دنیا کے تمام مسلمانوں نے اس کو دیکھ لیا. ایک مسلمان کی رؤیت کسی بھی ملک کے اندر کسی بھی دنیا کے خطے کے اندر پوری اسلامی جماعت کے لیے پورے مسلمانوں کے لیے رؤیت تسلیم کی جائے گی. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی کے اندر لکھا کہ انہ رآہ بمکان من الامکنہ قریب او بعید وجب الصوم. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی آدمی نے جگہوں میں سے کسی جگہ پر دیکھ لیا, بے مکان لا کر کے من الامکنہ کہہ کر کے کیا کہنا چاہ رہے ہو, جگہوں میں سے کسی جگہ کے اوپر اگر کسی مسلمان نے چاند دیکھ لیا, چاہے قریب ہو بلد چاہے بعید ہو, قریب ہو یا بعید ہو اس کا کوئی بھی اعتبار نہیں ہے, وجب الصوم تو صوم واجب ہو جائے گا, روزہ رکھنا واجب ہو جائے گا. اور اس کی تائید ایک حدیث پاک سے بھی ہوتی ہے. حدیث پاک پہلے دیکھیے, اس کے بعد ایک حدیث سے اس حدیث کی تائید. ان ابی عمیر ابن انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال حدثنی عمومت من الانصاری من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالوا اغمی علینا ہلال شوال فاصبحنا صیاما فجاء رکب من آخر النہار فشہدوا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہم رأوا الہلال بالامس فامرہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یفطروا وان یخرجوا الى عیدہم من الغد. رواہ ابن ماجہ فی کتاب الصیام. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الصیام میں لائے. حضرت ابو عمیر ابن انس ابن مالک وہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے بیان کیا میرے انصاری چچاؤں نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابات جو انصاری تھے اور میرے چچا تھے, انہوں نے بیان کیا کہ ایک دفعہ ہمارے اوپر شوال کا چاند چھپا دیا گیا, ہم نے شوال کا چاند نہیں دیکھا. اغمی علینا ہلال شوالین, اب جب چاند دکھا نہیں تو ہم لوگوں نے روزہ رکھ لیا رات میں. اگلا دن جب ہوا تو ہم سب روزے سے تھے, فاصبحنا صیاما, ہماری صبح اس حال میں ہوئی کہ ہم لوگ روزے سے تھے. فجاء رکب من آخر النہار, ایک قافلہ آیا, رکب اونٹ سوار تھے یا گھوڑ سوار تھے, گمانے غالب ایک اونٹ سوار تھے. فجاء رکب من آخر النہار, یہ قافلہ دن کے آخر میں آیا ہے. قیاس کیا جا سکتا ہے کہ یہ قافلہ بالکل مغرب کے قریب قریب آیا ہے, سورج غروب ہونے کے قریب قریب آیا یا عصر کے وقت آیا ہے. آنے کے بعد انہوں نے کیا کہا, فشہدوا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم, قافلے کے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے یہ گواہی دی. کیا گواہی دی, انہم رأوا الہلال بالامس, کی انہوں نے گزشتہ دن میں, گزشتہ دن مغرب کے وقت چاند دیکھا ہے. انہم رأوا الہلال بالامس, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا, فامرہم, تو حکم یہ دیا کہ ایفطروا, کہ تمام لوگ روزہ توڑ دیں, روزہ نہیں رکھا جائے گا. وَأَن يَخْرُجُوا إِلَىٰ عِيدِهِم مِّنَ الْغَدِ, آنے والے قافلے نے چونکہ مغرب کے قریب قریب یہ خبر دی تھی, اب عید کی نماز ادا کرنے کا وقت نہیں تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ روزہ توڑ دیا جائے اور عید کے لیے کل دن کے اندر نکلا جائے گا. غور فرمائیے, سب روزے سے ہیں, قافلہ دوسرے دن شام کے اندر آتا ہے, ثابت کیا جا سکتا ہے کہ تقریباً 16 گھنٹے گزر چکے ہیں. 16 گھنٹے کے بعد, 16 گھنٹے کے سفر کے بعد یہ لوگ مدینہ آئے ہیں, 16 گھنٹے گزر چکے ہیں.
अब 16 घंटे में इन्होंने कितना सफर तय किया होगा आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे यह नहीं पूछा कि तुम कहां के रहने वाले हो, तुम कितनी दूर से आए हो, बलदे करीब से आए हो कि बलदे बईद से आए हो, हमारे शहर मदीना और तुम्हारे शहर के दरमियान इख्तलाफ मताले है या नहीं है, इख्तलाफ रूयत हो रही है कि नहीं हो रही है इख्तलाफ मताले की वजह से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पूछना छोड़ दिया, नहीं पूछा। अब जब नबी ने नहीं पूछा छोड़ दिया तो अब हमें क्या करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। क्यों? इसलिए कि नबी की हदीस है छोड़ देने की। क्या हदीस है? हदीस इस तरह है, वहां अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذروني ما تركتم فانما ذروني ما تركتكم فانما هلك من كان قبلكم بسوالهم واختلافهم على انبيائهم فاذا امرتكم بشيء فخذوا منه ما استطعتم وَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَانْتَهُوا رَوَاهُ ابْنُ مَاجَہ فِي بَابِ اِتِّبَاعِ سُنَّتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ۔ حضرت امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ پہلے ہی چیپٹر میں باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ حدیث لائے، غالباً یہ دوسری یا تیسری حدیث ہے ابن ماجہ کی۔ ترجمہ کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چھوڑ دو मुझको जो मैंने तुम्हारे लिए छोड़ दिया है, जो मैंने छोड़ दिया वो तुम भी छोड़ दो, उसके बारे में तुम सवाल मत करो। इसलिए कि अगर जिस चीज को मैंने छोड़ दिया तुमने छोड़ा नहीं, सवाल करना शुरू कर दिया तो हलाकत में पड़ जाओगे। इसलिए कि जरूरी माता रख तो कुम के बाद फैनमा हलक मन का ना कबल कुम है, वो भी बेसो वाले ही। तो जो मैंने छोड़ दिया वो तुम भी छोड़ दो, अगर तुमने नहीं छोड़ा उस चीज को जो मैंने छोड़ दिया है और सवाल करने लगे तो तुम हलाक हो जाओगे, उसी तरह जिस तरह तुमसे पहले लोग सवाल की वजह से अपने और अपने अंबिया से इख्तलाफ करने की वजह से हलाक हो गए, वैसे ही तुम हलाक हो जाओगे। मैं जिस बात पर खामोश रहा खामोश रहो, मैंने जिस चीज को छोड़ दिया तुम उसके बारे में सवाल मत करो, कीलो काल मत करो, मैंने छोड़ दिया सो छोड़ दिया। मैंने काफले के ताल्लुक से कुछ नहीं पूछा, लिहाजा अब तुम कयास मत करो कि उन दोनों शहरों के दरमियान नबी जिस शहर में रह रहे हैं और ये काफला जिस शहर से आया है मतला एक रहा होगा। नबी ने कुछ नहीं पूछा, बलदे करीब से आयो कि बलदे बईद से, लिहाजा बिलादे करीबा और बिलादे बईदा इख्तलाफ मताले इख्तलाफ रुयत इन तमाम चीजों को बीच में लाना और ये शोशे पैदा करना दर हकीकत इस हदीस पाक के खिलाफ है। जरूरी माता रख तो कुम फैनमा हलक मन का ना कबल कुम, और ये हलाकत है। बताइए इंतशार और इफ्तराक से बड़ी कौन सी हलाकत हो सकती है, इससे बड़ी हलाकत और क्या हो सकती है कि उम्मत मुस्लिमा का शीरादा मुंतशिर हो जाए। इसलिए कि बनी इसराइल इसी तरीके से हलाक हुए कि वो मुख्तलिफ फिरकों में बट गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ताल्लुक से उस हदीस पाक में इरशाद फरमाया जो हदीस इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह किताबुल ईमान के अंदर बाब इफ्तिराक हादिल उम्मा के अंदर लाए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अमर से, जिसको बारह मैं आपके सामने पेश कर चुका हूं। आगे आपने क्या फरमाया, जो मैंने छोड़ दिया तुम भी छोड़ दो, मैंने कुछ पूछा नहीं तुम भी कुछ मत पूछो। अब फैजा अमर तुकुम बिशईन, अगर मैं किसी बात का तुम्हें हुक्म दू फखुजू मिन हो मस्तता तुम, तो तुम ले लो, फर्ज है लेना, वाजिब है लेना, ले लो। और अगला टुकड़ा तो बहुत ही जबरदस्त है, मस्तता तुम जितनी तुम्हारे अंदर इस्तेतात हो, लेना जरूरी है इस्तेतात के मुताबिक, हस्बे इस्तेतात की कैद लगा करके उन तमाम इश्कालात का दफैया कर दिया गया है जो इश्कालात ये जमूद परस्त उलमा पेश करते हैं के कहते हैं
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب کا، بعید کا، متلے کا، رویت کا لحاظ کیا ہوگا. ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کسی کو سعودی کی رویت کی اطلاع نہیں ملی تو وہ کیا کریں گے. مستطاعتم کے اندر اسی اشکال کا جواب ہے. مستطاعتم جتنی تمہارے پاس استطاعت ہو. خبر پہنچ گئی تو عمل کرو، خبر نہیں پہنچی تم اس کے مکلف نہیں ہو. حسب استطاعت کی قید لگا کر کے ایسے تمام اشکالات کا دفعہ کر دیا گیا. لہذا جن ممالک کو سعودیہ کی رویت کی خبر نہ ہو وہ اس کے مکلف نہیں ہے، اس لیے کہ حسب استطاعت کی قید لگی ہوئی ہے. وَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَانْتَهُوا، جس چیز سے میں نے تم کو روک دیا ہے اس سے رک جاؤ. یہ حدیث حدیث ابو عمیر ابن انس ابن مالک جو ابھی میں نے پڑھی اس کی تائید کرتی ہے. کیا؟ کہ نبی نے کچھ نہیں پوچھا، چھوڑ دیا تو تم بھی چھوڑ دو. اب ان تمام اعتراضات کو اس مسئلے میں مت لاؤ، یہ شبہات اس مسئلے میں مت لاؤ، اس لیے کہ اس مسئلے میں اس طریقے کے سوالات نبی نے نہیں کیے، چھوڑ دیے. شبہات آپ نے پیش نہیں کیے، لہذا تم شبہات پیش کرنے والے کون ہوتے ہو؟ نبی نے اختلاف مطالعے کی، اختلاف رویت کی، بلاد قریبہ کی، بلاد بعیدہ کی قید نہیں لگائی، تو تم کون ہوتے ہو یہ قیدیں لگانے والے؟ جس کو نبی نے چھوڑ دیا حکم ہے تم بھی چھوڑ دو. تم کون ہوتے ہو سوال کرنے والے؟ اگر سوال کرو گے تو فَإِنَّمَا حَلَقَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ بِسُوَالِهِمْ وَإِخْتِلَافِهِمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ، ہلاک ہو جاؤ گے. ان کا مستدل صرف اور صرف ایک حدیث ہے، وہ بھی نہ بخاری کی ہے نہ مسلم کی ہے، لے دے کر کے ابو داؤد کی ہے. اس کی سند بھی اگر صحیح ہو یا صدر صحیح تسلیم کر لی گئی ہے تو بھی یہ خبر قریب کی ہے. اور اس حدیث قریب کے اوپر کئی طریقے کے اعتراضات ہیں، اور صحیح اور مرفوع احادیث جو عام ہیں اس حدیث کو تطبیق دے کر کے معارضے کو ہٹا دیا گیا ہے. وہ حدیث پہلے پیش کرتا ہوں. اخبرنی قریب ان ام الفضل ابنۃ الحارث باثته الى معاویۃ بالشام قال فقدمت الشام فقضیت حاجتها فاستهل رمضان وانا بالشام فرأينا الهلال ليلة الجمعة ثم قدمت المدينة في آخر الشهر فسألني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ثم ذكر الهلال فقال متى رأيتم الهلال قلت رأيته ليلة الجمعة قال أنت رأيته قلت نعم ورآه الناس وصاموا وصام معاوية قال ولكننا رأينا ليلة السبت فلا نزال نصومه حتى نكمل الثلاثين أو نراه فقلت أفلا تكتفي برؤية معاوية وصيامه قال لا هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه أبو داود في كتاب الصوم. میں نے پوری کی پوری روایت پوری دیانت کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کر دی ہے. ترجمہ دیکھیے، مجھے خبر دی قریب نے کہتے کہ ام الفضل جو حضرت حارث کی حارث کی بیٹی ہیں انہوں نے قریب کو معاویہ کے پاس شام میں بھیجا. باست ہوئی لا معاویتا، حضرت معاویہ کے پاس دمشق بھیجا شام. کہتے ہیں کہ فقدمت الشام، میں شام آیا. فقضیت حاجتہ، ان کی جو ضرورت تھی جس مقصد کہتا ہے تو ام الفضل نے مجھے بھیجا تھا، میں نے وہ کام کر لیا. ابھی میں وہیں تھا کہ رمضان کا چاند دکھ گیا یا اس کے لیے شور ہو گیا. فاستحل رمضان، رمضان کا چاند دیکھ لیا گیا. وانا بالشام، اور میں شام ہی کے اندر تھا. فرائن الہلال لیلۃ الجمعہ، ہم لوگوں نے چاند کو جمعہ کی رات کو دیکھا. پھر میں رمضان میں بالکل آخرے مہینے میں آیا،
مہینے کا آخر تھا تب میں مدینے آیا تو مجھ سے ابن عباس ملے اور پھر چاند کا ذکر ہونے لگا. حضرت نے مجھ سے پوچھا متا رائی تم الہلالا, تم لوگوں نے شام, تم گئے تھے شام والوں نے چاند کا دیکھا؟ قلت تو میں نے کہا کہ رائی تو لیلت الجمعہ, میں نے اس کو جمعہ کی رات کو دیکھا ہے. اب حضرت ابن عباس فرما رہے انتر آئیتا, قال انتر آئیتا, تو نے اس چاند کو دیکھا ہے؟ قلت نعم. قریب کہتے ہاں میں نے دیکھا ہے. ورآہ الناس, اور اس کو لوگوں نے بھی دیکھا ہے, اور دیکھ کر کے وصامو, لوگوں نے روزہ بھی رکھا ہوا ہے. وصام معاویہ, معاویہ نے بھی روزہ رکھا ہے. وصامو وصام معاویہ, تو لوگوں نے بھی روزہ رکھ لیا تھا شام والوں نے, اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے بھی روزہ رکھ لیا تھا. قال, یہ سن کر کے حضرت ابن عباس یہ فرما رہے لیکن رأینا لیلۃ السبت, ہم نے چاند سنیچر کی رات کو دیکھا ہے. فلا نزال نصومہ, ہم برابر روزہ رکھتے رہیں گے. حتی نکمل الثلاثین, یا تو ہم 30 پورا کر لیں گے یا ہمیں چاند دکھ جائے گا, او نہ رہو چاند دیکھ کر کے ہم روزہ توڑ دیں گے. تو حضرت قریب کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا افلا تکتفی برؤیت معاویہ وصیامہ, معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی رؤیت اور شام کی رؤیت آپ کے لیے کافی نہیں ہے؟ قال لا, نہیں. ہاکذا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح حکم دیا ہے. مخالفین علماء جو ہلال موحد کے قائل نہیں ہیں, ان کی دلیل حدیث کا یہ آخری ٹکڑا ہے کہ حضرت ابن عباس نے معاویہ کی اور شام والوں کی رؤیت کو تسلیم نہیں کیا اور یہ کہا کہ ہم 30 پورا کر لیں گے, چاند دیکھ لیں گے, اس کے بعد ہم رمضان کا اختتام کریں گے. یہ پوچھنے پر کہ معاویہ کی اور شام والوں کی رؤیت آپ کے لیے معتبر نہیں, آپ کے لیے کافی نہیں, تو حضرت ابن عباس نے صاف انکار کر دیا کہ ہم اس رؤیت کو تسلیم نہیں کرتے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی حکم دیا ہے. سوال یہ ہے کہ ہاکذا امرنا کا تعلق کس سے ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی حکم دیا ہے. اس ٹکڑے سے ابن عباس کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بات مبہم ہے. اس کا ایک مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے بلد کی رؤیت کے اعتبار سے رمضان کے روزے رکھتا آ رہا ہے, اسے کہیں سے چاند کے طلوع ہونے کی رؤیت کی اطلاع نہیں ملی, وہ رمضان کے روزے مسلسل رکھتے آ رہے ہیں اور آخر میں 27, 28, 25 کو ایک آدمی آ کر کے دوسرے ملک کا, دوسرے بلد کا یہ کہتا ہے کہ ہمارے ہاں چاند دیکھا گیا ہے, تو حکم یہ ہے کہ یہ لوگ برابر رمضان کے روزے رکھیں گے, دوسرے ملک کی رؤیت کا اعتبار نہیں کریں گے, 30 پورا کر لیں گے یا چاند دیکھ کر کے رمضان کو مکمل کر لیں گے. سو اگر یہ توجیہ کر لی جائے تو حدیث قریب میں اور دیگر حدیثوں کے اندر جو عموم پر دلالت کرتی ہے کوئی تصادم اور کوئی معارضہ نہیں رہے گا, معارضہ ختم ہو جائے گا. اور اگر ہاکذا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مطلب نہ لیا جائے تو یہ جواب دیا جائے گا جو شوقانی نے دیا ہے کہ یہ ٹکڑا, یہ جملہ, یہ نبی کا جملہ نہیں ہے, یہ حضرت ابن عباس کا جملہ ہے, یہ ان کا اجتہاد ہے. چونکہ ان کا یہ اجتہاد سومو لے رویتی و افترو لے رویتی, جو عام حکم ہے اس حکم عام سے ٹکراتا ہے, حدیث مرفوع سے صحیح سے ٹکراتا ہے, لہذا حدیث ابن عباس, یہ ابن عباس کا یہ اجتہاد تسلیم نہیں کیا جائے گا. یہ شوقانی کی توجیہ ہے کہ ایک طرف ایک صحابی کا اجتہاد ہے اور دوسری طرف حدیث مرفوع موجود ہے, لہذا حدیث مرفوع کی موجودگی میں ابن عباس کا یہ اجتہاد نہیں لیا جائے گا.
یہ توجیحات اگر کر لی جائیں تو پھر سومو لرویتی وافترو لرویتی پر عمل کرنا کچھ مشکل نہیں رہ جائے گا، اور یہ تمام کی تمام حدیثیں بالکل بے غبار رہتی ہیں، اور مکہ اور مدینہ کی رویت معتبر ماننے میں پوری دنیا والوں کے لیے کوئی مشکل نہیں رہ جائے گا اور اس پر کوئی اشکال نہیں رہ جائے گا. اب آئیے آخری نقطے پر، کیا اختلاف مطالع معتبر ہے؟ تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ مطلع کیا ہے. مطلع کسے بولتے ہیں؟ تو جاننا چاہیے کہ مطلع کہتے ہیں جہاں سورج نکلتا ہو، جہاں سورج غروب ہوتا ہو، جہاں چاند نکلتا ہو، جہاں چاند غروب ہوتا ہو. یہ ہے سورج کا مطلع اور چاند کا مطلع. اور ایک بات یاد رکھیے کہ سورج اور چاند کے مطالع کا اختلاف یہ نظام کائنات کا ایک حصہ ہے. سورج ایک دن ایک جگہ پر ایک وقت میں کہیں طلوع ہوتا ہے اور دوسرے وقت دوسری جگہ طلوع ہوتا ہے. اسی طرح چاند ایک جگہ ایک وقت میں طلوع ہوتا ہے تو دوسرے مقام پر تھوڑی تاخیر سے نکلتا ہے. اس طرح چاند کے مطالع بھی مختلف ہیں اور سورج کے مطالع بھی مختلف ہیں. تو جہاں تک مطالع کے اختلاف کی بات ہے، اختلاف مطالع یہ نظام کائنات کا حصہ ہے، اس سے کسی کو اختلاف نہیں. مثلاً وقت کی ہر اکائی کے ساتھ چاند اور سورج کا مطلب بدل جاتا ہے. وقت کی ہر اکائی کے ساتھ سورج اور چاند کا مطلع بدل جاتا ہے. مثلا ایک طول البلد یعنی 111 کلومیٹر مشرق میں کوئی ملک ہے، کوئی اسٹیٹ ہے، کوئی شہر ہے، 111 کلومیٹر مشرق میں کوئی شہر ہے، کوئی بستی ہے، تو سمجھو ایک طول البلد پر واقع ہے وہ مشرق میں. تو ایک طول البلد پر تقریباً 4 منٹ کا فرق ہوتا ہے. کیسے؟ یہ دو جگہیں ہیں، ان دو جگہوں میں ایک طول البلد کا فرق ہے. اب ایک طول البلد میں 4 منٹ کا فرق ہوتا ہے. فرض کیجئے یہ بستی مشرق میں ہے اور اس کے بالکل مغرب میں یہ شہر یا یہ بستی ہے، اور ان دونوں کے درمیان ایک طول البلد کا فرق ہے. تو جب ایک طول البلد کا فرق ہے تو سمجھو کہ 111 کلومیٹر کا فرق ہے. اب یہاں سورج نکلتا ہے یا یہاں چاند نکلتا ہے تو 4 منٹ کے بعد پھر اس جگہ نکلے گا جو اس جگہ کے مغرب میں ہے اور ایک طول البلد کے اوپر واقع ہے. بات سمجھ گئی؟ مشرق میں ایک شہر ہے، مغرب میں ایک شہر ہے، دونوں شہروں میں ایک طول البلد کا فرق ہے. ایک طول البلد یعنی 111 کلومیٹر کا فرق ہے، تو ایک طول البلد پر 4 منٹ کا فرق ہوتا ہے. تو یہاں مشرق میں چاند نکلا تو یہ چاند جو ابھی یہاں نکلا ہے اس جگہ دوسرے شہر میں 4 منٹ کے بعد طلوع ہوگا. یعنی ہر 27 کلومیٹر پر 1 منٹ کا فرق ہوگا، ہر 27 منٹ پر. اس کو ایک مثال سے سمجھیں کہ ہمارے ہندوستان ہی میں اروناچل پردیش
یہ مشرق میں ہے, اس کے مغرب کے اندر گجرات ہے, اروناچل پردیش بھی ہمارے ہندوستان میں ہے اور گجرات بھی ہمارے ہندوستان میں ہے. اروناچل پردیش مشرق میں ہے اور گجرات مغرب میں ہے. اروناچل پردیش اور گجرات کے درمیان 30 طول البلد کا فرق ہے. اب 30 طول البلد کے فرق کو ہم اس طرح سمجھیں کہ 4 × 3 = 12, 12 120 منٹ یعنی تقریباً 2 گھنٹے کا فرق ہے. تو کیا اروناچل پردیش میں اگر چاند دیکھ لیا گیا وہاں رویت ہو گئی تو کیا گجرات والے اروناچل پردیش والوں کی رویت کو تسلیم نہیں کریں گے, جبکہ ملک ایک ہے اور صرف 30 طول البلد کا فرق ہے, 2 گھنٹے کا فرق صرف ایک ملک کے اندر ہو جا رہا, تو کیا اروناچل پردیش کی رویت گجرات کے اندر معتبر نہیں ہوگی؟ جو ہلال موحد کے قائل نہیں ہے وہ اس اشکال کا جواب دیں. ایک بات اور یہاں قابل غور ہے کہ اگرچہ چاند کے مطالعے مختلف ہیں, سورج کے مطالعے مختلف ہیں, اصولی بات جو یہاں ذہن میں رکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ چاند کے مطلعے میں اختلاف کے معتبر ہونے پر قرآن اور حدیث کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے. پھر سے بولتا ہوں, چاند کے مطلعے میں اختلاف کے معتبر ہونے پر, پھر سے بولتا ہوں, چاند کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے پر قرآن اور حدیث کی کوئی بھی دلیل موجود نہیں ہے. اب دوسرا جملہ, سورج کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے میں بالکل الٹا قرآن اور حدیث کے دلائل موجود ہیں. یعنی چاند کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے پر قرآن اور حدیث کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے, لیکن سورج کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے پر قرآن و حدیث کے دلائل موجود ہیں. مثلا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر دوسرے پارے کے اندر ارشاد فرمایا, کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر, سحری کھاتے رہو یہاں تک کہ سفید دھاگا کالے دھاگے سے ممتاز نہ ہو جائے. اب جیسے جیسے یہ کیفیت سفید دھاگا کالے دھاگے سے ممتاز ہوتا جائے گا, یہ کیفیت پوری دنیا میں ہوتی جائے گی, سحری کا کھانا بند ہوتا جائے گا. جیسے جیسے سفید دھاگا کالے دھاگے سے ممتاز ہوتا جائے گا, اس کا تعلق سورج سے ہے. سفید دھاگا کالا دھاگا, صبح صادق صبح کاذب, اس کا تعلق سورج سے ہے. جیسے جیسے یہ کیفیت پوری دنیا میں ہوتی جائے گی, سحری کا کھانا بند ہوتا جائے گا, اور جیسے جیسے سورج ڈوبتا جائے گا پوری دنیا میں افطار کا ٹائم ہوتا چلا جائے گا. اور اسی اعتبار سے مطلع کے اختلاف کے ساتھ سورج کے لوگ ہر جگہ افطار کرتے رہیں گے. سورج کے مطالع مختلف ہیں اور سورج کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے میں قرآن اور احادیث کے دلائل موجود ہیں. لہذا سحری کا جہاں تک معاملہ ہے, کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الاسود من الفجر, جیسے جیسے یہ کیفیت پوری دنیا میں ہوتی جائے گی سحری کا کھانا بند ہوتا جائے گا, اور جیسے جیسے سورج دنیا میں غروب ہوتا جائے گا افطار کا ٹائم ہوتا چلا جائے گا. یہ نقطہ سمجھ میں آیا کہ دونوں کے مطالعے میں اختلاف ہے, چاند کے بھی مطالعے میں اختلاف ہے اور سورج کے مطالعے میں بھی اختلاف ہے, لیکن چاند کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے پر قرآن و حدیث کی کوئی دلیل موجود نہیں, سورج کے مطلع میں اختلاف کے معتبر ہونے کے شواہد قرآن و حدیث میں موجود ہیں. یہی نقطہ لوگ سمجھ نہیں سکے اور انہوں نے قمری مہینے اور شمسی مہینے کے درمیان خلط ملط کر دیا اور مسئلہ جو بالکل واضح تھا پیچیدہ اور موقت بنا دیا گیا. کائنات کا ایک نظام ہے, اس کو ذرا سرسری طور پر سمجھ لیتے ہیں. ہماری یہ زمین مغرب سے مشرق کی طرف گھوم رہی ہے, مغرب سے مشرق کی طرف ہماری زمین گھوم رہی ہے.
और चांद भी घूम रहा है, इन दोनों की दो दो गर्दिशें हैं। यह जमीन जो मगरिब से मशरिक की तरफ घूम रही है, गर्दिश कर रही है, इसकी एक गर्दिश अपने महवर के ऊपर है, अपने एक्सिस के ऊपर है, मदार के ऊपर है। इसको गर्दिश महवरी कहते हैं जमीन की, और जमीन की एक गर्दिश मदारी है, यह सूरज के इर्द गिर्द है। जमीन की दो गर्दिशें हुई मगरिब से मशरिक की तरफ, एक गर्दिश महवरी, एक गर्दिश मदारी जो सूरज के इर्द गिर्द है। इसी तरह चांद की भी दो गर्दिशें, चांद की एक गर्दिश अपने महवर के ऊपर है और चांद की एक गर्दिश हमारी जमीन के इर्द गिर्द है। और चांद जब हमारी जमीन के इर्द गिर्द गर्दिश करता है तो बतदरीज गर्दिश करते हुए कम होता है और ज्यादा होता है। अपनी इब्तदाई मंजिलों में, इब्तदाई तारीखों में चांद बारीक होता है और रोशनी उसमें कदरे कम होती है, और जैसे जैसे वो अगली मनाजिल के अंदर बढ़ता रहता है वैसे वैसे वो बड़ा होता जाता है और उसकी रोशनी तेज होती जाती है, यहां तक के वो बद्रे कामिल बन जाता है, बद्रे कामिल बन जाता है। और फिर उसके बाद फुल मून जिसको कहते हैं, उसके बाद बतदरीज घटना शुरू कर देता है और घटते घटते खजूर की एक बारीक टहनी की तरह हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसी हकीकत का इंकिशाफ सूरह यासीन की इस आयत में किया है, वल कमर कद्दरनाहु मनाजिल हत्ता आदकल उर्जुनिल कदीम। यहां सूरह यासीन के अंदर एक बात इंतहा काबिल गौर है, अल्लाह ताला ने सूरज और चांद दोनों को एक के बाद दीगर जिक्र फरमाया। जरा वो आयतें देख लेते हैं, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिन लहा ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम, पहले शम्स का तज़किरा, उसके बाद कहा जा रहा है वल कमर कद्दरनाहु मनाजिल हत्ता आदकल उर्जुनिल कदीम, और हमने चांद के लिए मंजिलें मुकर्रर की हैं यहां तक के वो खजूर की पुरानी शाख की तरह बारीक हो जाता है। अपने इब्तदाई मंजिलों में बारीक होता है, रोशनी कदरे कम होती है, जैसे जैसे बढ़ता जाता है रोशनी ज्यादा होती जाती है, बढ़ता जाता है, फुल मून हो जाता है, फिर उसके बाद घटते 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 बारीक होते होते खजूर की पुरानी शाख की तरह हो जाता है। यह है चांद की गर्दिश। सूरज के तुलु में और चांद के तुलु में एक फर्क है, पहले उसको समझ लिया जाए। गौर से देखिए आप, सूरज हमेशा एक ही वक्त में तुलु होता है और एक ही वक्त में गुरूब होता है। यह नुक्ता याद रखा जाए, सूरज मशरिक से निकलकर मगरिब में गुरूब होता है, तय है। चांद भी मशरिक ही से तुलु होता है, मगरिब में गुरूब होता है, तय है। लेकिन फर्क दोनों के तुलु में यह है कि सूरज हमेशा एक ही वक्त में मशरिक से निकलता है और एक ही वक्त में मगरिब में गुरूब होता है, लेकिन चांद का मामला ऐसा नहीं है, बल्कि एक दिन छोड़ दीजिए, उसके बाद समझाता हूं, एक दिन अभी छोड़ दीजिए। सूरज के निकलने के, तुलु होने के 50 मिनट बाद तुलु होता है और गुरूब होता है पहले दिन 50 मिनट के बाद। सूरज यहां निकला, अब यह सूरज सफर कर रहा है, इसके तुलु होने के 50 मिनट बाद चांद तुलु होता है और यह सूरज के पीछे पीछे चलता रहता है। सूरज जब मगरिब में डूबता है तो उसके 50 मिनट बाद चांद जो है डूबता है। दूसरे दिन सूरज निकला, अब 100 मिनट के बाद चांद तुलु होता है और सूरज के पीछे पीछे चलता है। सूरज जब गुरूब होता है तो सूरज के गुरूब होने के 100 मिनट बाद गुरूब होता है। तीसरे दिन सूरज तुलु होता है और अपना सफर जारी करता है तो 150 मिनट के बाद चांद वहां तुलु होता है और सूरज के पीछे पीछे चलता है। सूरज के गुरूब होने के बाद 150 मिनट के बाद मगरिब के अंदर चांद गुरूब होता है। तो चांद के और सूरज के तुलु और गुरूब में फर्क मालूम हुआ। सूरज एक वक्त में तुलु होता है, एक वक्त में गुरूब होता है, लेकिन
چاند مختلف اوقات میں طلوع ہوتا ہے اور مختلف اوقات میں غروب ہوتا ہے. ایک فرق تو یہ سورج اور چاند کے طلوع غروب میں. دوسرا فرق یہ ہے کہ چاند کبھی دن میں نکل کر رات میں غروب ہوتا ہے, کبھی رات میں نکل کر دن میں غروب ہوتا ہے. یہ دوسرا فرق ہے چاند اور سورج کے طلوع غروب میں. جی, کبھی دن میں طلوع ہو کر رات میں غروب ہوتا ہے اور کبھی رات میں طلوع ہو کر کے دن میں غروب ہوتا ہے. گویا کہ اس کے طلوع غروب کا معاملہ سورج کے طلوع غروب سے قدر مختلف ہے.